बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई में सोचने के दो एंगल हैं। एक वो है कि यार जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मजबूरी में की, लेकिन खान साहब के खिलाफ कोई बात नहीं की, पीटीआई के खिलाफ कोई बात नहीं, बुशरा बीबी के खिलाफ कोई बात नहीं की, तो उसको बिल्कुल लेना चाहिए कि उसने इतने मजबूर होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और वो पीटीआई के दौर में उसने कोई पैसा भी नहीं बनाया, उसने कोई माल नहीं बनाया, उसने करप्शन नहीं की, और वो उसने बड़ी सिंसियरिटी से काम किया। उनमें से मलिका बुखारी भी हैं। तो मलिका बुखारी के हवाले से भी है कि खान साहब उनको बिल्कुल वापस लेंगे, जिस तरह से उन्होंने ज़ाहिर है उन्होंने अपने बेटे की वजह से मजबूर होकर। और मैंने आपको कहा कि अभी जब कहानियां लोगों की खुल के सामने आएंगी तो लोग रोएंगे, धाड़े मार मार के रोएंगे कि यार लोगों के साथ हुआ क्या, जिस वजह से उनको प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी पड़ी। अब आप बताएं, उस्मान डार, सदाकत अब्बासी साहब, अली नवाज अवान साहब, ये तो खान साहब, मैं समझता हूं ये तीन नाम ऐसे हैं, ये तीन नाम ऐसे हैं कि इमरान खान अगर किसी के पास चल के गए किसी के घर में, तो ये तीन नामों के घरों में तो जरूर जाएंगे इमरान खान। इन तीन के घरों में जरूर जाएंगे, बाकियों के पास नहीं जाएंगे जिन्होंने तशद्दुद बर्दाश्त किया, लेकिन इन तीन के घर जरूर जाएंगे। और खान साहब इनके हवाले से बहुत पॉजिटिव हैं। और अली नवाज अवान के हवाले से तो खान ने जेल से पैगाम भिजवाया था कि कोई उसके खिलाफ सोशल मीडिया पे कंपेन नहीं होनी चाहिए, एक लफ्ज अली नवाज अवान के खिलाफ नहीं करना। जाहिर है इमरान खान साहब को पता था। अब इस सारी ये तीन नाम भी कंफर्म जब वापस आना चाहेंगे, इनके लिए बिल्कुल दरवाजे खुले होंगे। और फिर शीरी मजारी साहबा, उन्होंने सियासत से तो अलग हो गई, खान साहब को शिकवा भी है, लेकिन उन्होंने भी खान साहब के खिलाफ कोई किसी तरह का बयान नहीं दिया। मुशर्रफ जमशेद चीमा साहब और जमशेद चीमा साहब जो हैं, उनकी तो वापसी एक तरह से हो ही गई थी, क्योंकि उन्होंने जब ट्वीट्स किए तो खान साहब ने खुद वो ट्वीट भेजे ग्रुप में और कहा कि सारे इसको रीट्वीट करें, और उसको खान साहब बाहर थे। और दूसरा यह है कि उनको खान साहब ने ही जेल से अप्रूवल मिली कि आप कागजात नामजदगी जमा करवाएं, लेकिन फिर वो पार्टी के अंदर टिकटों के ऊपर इतनी लड़ाई पड़ गई, इतना ज्यादा, और खान साहब को कहा गया कि हम किसी को नहीं देंगे जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। लेकिन 3-4 ऐसे लोगों को दिए गए टिकट जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सियासत से अलगी की थी, यानी पीटीआई के खिलाफ बात नहीं की थी, इमरान खान के खिलाफ बात नहीं की थी। और इस वक्त पीटीआई के अंदर मुख्तलिफ ओहदों पे 9 ऐसे लोग हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और सियासत से अलग की थी। वो तंजीमी और मुख्तलिफ ओहदों पर मौजूद हैं या उनको टिकट दिए गए और वो जीते या हारे हुए एक अलग बात है। 9 लोग ऐसे मौजूद हैं, ऐसी मिसालें मौजूद हैं। तो पीटीआई के अंदर बहरहाल ये है कि अब इन लोगों के हवाले से एक है कि यार ये आएंगे तो फिर इनको वो मेन जगह मिल जाएंगी, और वो कुछ लोग समझते हैं कि हम अच्छा। फिर एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, पीटीआई के अंदर एक बहुत नेगेटिव चीज़ चल रही है, जिससे आप मिलें वो दूसरे के बारे में क्या कंप्रोमाइज्ड है, ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में। अगर आप मुझसे पूछें, एक है एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में होना, एक होता है उनके एजेंडे पे चलना। पीटीआई के 80% लोग एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में, 80% लोग। और ये मैं आपको मुहावरतन नहीं कह रहा, लफाजी नहीं कर रहा, मैं आपको इंफॉर्मेशन बेस्ड कह रहा हूं। 80% लोग एस्टेब्लिशमेंट, देखें एस्टेब्लिशमेंट का ये होता है कि जिनको वो जबरी तौर पे गुमशुदा किया, लापता किया, ले गए, उधर भी उन्होंने गुड कॉप बैड कॉप खेला। एक मारने वाली टीम आती थी तो एक बंदा आता था, यार तुम्हारे पर बड़ा जुल्म हो रहा है, तुम बड़े अच्छे आदमी हो, बड़े जबरदस्त बंदे हो, बड़ी ज्यादती हो रही है, लेकिन यार बस छोड़ो यार, सियासत छोड़ दो, मैं तुम्हें बड़ा, मेरी तो पूरी फैमिली बड़ा तुम्हें सुनती है, बड़ी फैमिली मेरी, ये वो सारा, ये गुड कॉप बैड कॉप वहां भी होता है। इदारे के अंदर ये राब्ते में एस्टेब्लिशमेंट के लोग रहते हैं, और उसकी वजह ये होती है कि थोड़ा सा वो फिर खबरें भी पार्टी के अंदर की लेते हैं, क्या चल रहा है, और उनको थोड़ा सा एतमाद देते हैं कि तुम्हारे साथ सेटिंग है, तुम्हारी चीजें नॉर्मलाइज हैं, अंदर की चीजें बताओ। और एक होता है एजेंडे पे चलना। एजेंडे पे मेरे पास सच्ची बात यह है कि मेरे पास कोई ऐसा सबूत नहीं है कि कोई बंदा एस्टेब्लिशमेंट के एजेंडे पे चल रहा हो। हाँ, एक चीज एस्टेब्लिशमेंट चाहती है और कुछ लोग उस पर बिल्कुल हैं, और वो एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि मौलाना फजल रहमान साहब और पीटीआई इकट्ठे ना हो। इस पे कुछ लोग हैं जो बिल्कुल ऑन बोर्ड भी हैं और उनके एजेंडे पर भी हैं, जो चाहते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब और पीटीआई एक साथ ना हो। इमरान खान साहब को पता है क्या हिकमत अमली है। इमरान खान साहब चाहते हैं कि जो एक ये मूवमेंट में इकट्ठे हो जाएं मौलाना फजल रहमान साहब और पीटीआई, ताकत बढ़ जाएगी और हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। तो इसके ऊपर बहरहाल कुछ लोग एजेंडे पे हैं। बाकी राब्ते में होना अलग बात है, एजेंडे पे होना अलग बात है। एजेंडे पे मैं इस पॉइंट के अलावा मैंने नहीं देखा कि कोई एजेंडे पे। और बाकी बात यह है, देखें खान साहब जब कोई चीज कह देते हैं और कह देंगे तो फिर उस पर करना पड़ेगा। बाकी जो शेख वकास अकरम साहब हैं, उनको इसलिए कि वो ज़ाहिर है सीजन एक पॉलिटिशियन हैं, पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, और उनका आप देखें ना, उनसे जब सवाल हुए शेर मरवत साहब के हवाले से, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया, बड़ा ज़बरदस्त। उन्होंने इंटरनल मामला बाहर नहीं लेके आए, वो उनका कद काट इस वजह से बड़ा। और फिर ये भी एक वजह थी कि सारे ओहदे केपीके से दे दिए, चेयरमैन गौर साहब केपीके से, उमर यूब साहब केपीके से, प्राइम मिनिस्टर को उम्मीदवार केपीके से, अपोजिशन लीडर जो इसमें सेनेट में है वो केपीके से, तो शिबली फराज साहब, और ये सारे। तो इस पे फिर ये था कि आप पंजाब को बिल्कुल इग्नोर करें। एक तो पंजाब को ये अब चेयरमैन पब्लिक रिलेशंस कमेटी दे दिया गया, और साथ ही जो पंजाब में जो पार्लिमानी कमेटी जो वफाक में कौमी असम्बली में, वो भी अब कहा जा रहा है कि वो सारी की सारी जो है वो पंजाब को दी जाएंगी। तो पीटीआई के अंदर
نظم بہت ادھر ادھر ہوا، ایک دوسرے کے خلاف بیانات، سوشل میڈیا کو استعمال کرنا، لیکن یہ جو شیر افضل مروت صاحب کے خلاف ایکشن ہوا ہے اس کے بعد لگتا ہے کہ یہ معاملہ رک جائے گا، اور پی ٹی آئی کے اندر یہ جو ایک ہر وقت بات ہے کہ وہ فلانا کمپرومائزڈ ہے، فلانا کمپرومائزڈ ہے، میں بہت اچھا ہوں، میں بہت اچھا ہوں، میں زبردست ہوں، میں زبردست ہوں، اس چیز نے بھی پی ٹی آئی کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ باقی جو بھی واپس آئے گا وہ خان صاحب کو بہت ساری چیزیں ایسی پتہ ہوں گی جو نہ مجھے پتہ ہوں گی، نہ آپ کو پتہ ہوں گی، نہ پی ٹی آئی کے کسی بھی بندے کو پتہ ہوں گی، کیونکہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ خان صاحب کو ایک جج نے بھی کچھ چیزیں بھجوائیں کہ کہا کہ آپ نے یہ پوائنٹس آپ اپنے وکیل کو کہیں وہ ریز کرے، اور ایک جج نے کہا میں نے ایسا فیصلہ لکھا ہے کہ کسی کا باپ بھی اس کو برقرار نہیں رکھ سکتا، میں یہی کر سکتا تھا، فیصلہ سزا تو میں نے سنانی تھی، لیکن میں یہ کر سکتا تھا کہ میں فیصلے میں ایسے فلاس چھوڑ دوں کہ آپ کو فائدہ ہو۔ ایک گواہ نے عمران خان صاحب کو، پی ٹی آئی کو یہ پیغام دیا کہ مجھے جب پیش کیا جائے عدالت میں تو میرے پہ جرح جب آپ کریں تو مجھ سے آپ نے یہ سوال کرنے ہیں، اور ان کے میں ایسے جواب دوں گا کہ جو اوپر آپ کو اپیل میں فائدہ دیں گے۔ تو یہ چیزیں اب ظاہر ہیں لوگوں کو نہیں پتا۔ اب ایک بندے کے بارے میں بہت ایک کمپین چلی کہ اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اس نے بڑا گھٹیا بیان دے دیا خان کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے حوالے سے، یعنی وہ بلو دا بیلٹ نہیں تھا لیکن ایک اور معاملہ تھا، تو بڑا، لیکن اس نے وہ جان بوجھ کے وہ بیان دیا تھا اور بتایا تھا کہ میں یہ بیان دوں گا، آپ اس کے بیک اینڈ پہ یہ چیز نہیں ہے، بلکہ میں جس تاریخ کا یہ بیان دوں گا اس تاریخ کو تو یہ معاملہ یہاں تھا، تو واضح طور پہ کنٹرڈکشن آ جائے گی اور آپ کو آگے اپیل میں فائدہ ہوگا۔ تو یہ بہت ساری چیزیں جو خان کو پتہ ہے، تو خان جس کو بھی لے گا ظاہر ہے وہ خان کو پتہ ہوگا کہ اس نے کیا کیا ہے۔ اور دو لوگوں کے بارے میں جو بھی بتایا جاتا ہے کہ ایک استحکام پاکستان پارٹی میں گیا اور ایک نے پی ٹی آئی چھوڑ کے اور وہ ادارے کے بہت قریب ہو گیا، اور ان دو لوگوں کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے سب سے زیادہ انفارمیشن اندر کی دی استحکام پاکستان میں بیٹھ کے، اس نے دی کہ فلانے بندے آپ کے پی ٹی آئی سے چھوڑ کے آ رہے ہیں اور فلانے آنے والے ہیں، فلانے رابطے میں ہیں، فلاں یہ انفارمیشن لیک کر رہا ہے، فلاں انفارمیشن لیک کر رہا ہے۔ تو یہ باتیں بھی خان صاحب تک بھجوائی گئیں، اور ایک بندے نے ادارے کے قریب ہو کے بتایا کہ اب ادارہ آپ کے خلاف کیا کرنے جا رہا ہے، اور یہ چیزیں بر وقت پی ٹی آئی کو بتائی جاتی نہیں۔ یہ ساری چیزیں ظاہر خان صاحب کو پتہ ہیں، اور خان صاحب بھی فیصلہ کریں گے کس کس کو واپس لینا ہے، کس کو نہیں لینا، اور کہہ دیں گے تو پھر اس پہ کرنا پڑے گا۔ باقی جو شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں، ان کو اس لیے کہ وہ ظاہر سیزن ایک پولیٹیشین ہیں، پرانے پارلیمنٹیرین ہیں، اور ان کا آپ دیکھیں نا، ان سے جب سوال ہوئے شیر مروت صاحب کے حوالے سے، انہوں نے بڑا زبردست جواب دیا، بڑا زبردست، انہوں نے انٹرنل معاملات باہر نہیں لے کے آئے، وہ ان کا قد کاٹ اس وجہ سے بڑا۔ اور پھر یہ بھی ایک وجہ تھی کہ سارے عہدے کے پی کے سے دے دیے، چیئرمین گور صاحب کے پی کے سے، عمر ایوب صاحب کے پی کے سے، پرائم منسٹر کو امیدوار کے پی کے سے، اپوزیشن لیڈر جو اس میں سینٹ میں ہے وہ کے پی کے سے، تو شبلی فراز صاحب، اور یہ سارے، تو اس پہ پھر یہ تھا کہ آپ پنجاب کو بالکل اگنور کریں۔ ایک تو پنجاب کو یہ اب چیئرمین پبلک انس کمیٹی دے دیا گیا، اور ساتھ ہی جو پنجاب میں جو پارلیمانی کمیٹیز جو وفاق میں قومی اسمبلی میں، وہ بھی اب کہا جا رہا ہے کہ وہ ساری کی ساری جو ہیں وہ پنجاب کو دی جائیں گی۔ تو پی ٹی آئی کے اندر نظم بہت ادھر ادھر ہوا، ایک دوسرے کے خلاف بیانات، سوشل میڈیا کو استعمال کرنا، لیکن یہ جو شیر افضل مروت صاحب کے خلاف ایکشن ہوا ہے اس کے بعد لگتا ہے کہ یہ معاملہ رک جائے گا، اور پی ٹی آئی کے اندر یہ جو ایک ہر وقت بات ہے کہ وہ فلانا کمپرومائزڈ ہے، میں بہت اچھا ہوں، میں بہت اچھا ہوں، میں زبردست ہوں، اس چیز نے بھی پی ٹی آئی کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ باقی جو بھی واپس آئے گا وہ خان صاحب کو بہت ساری چیزیں ایسی پتہ ہوں گی جو نہ مجھے پتہ ہوں گی، نہ آپ کو پتہ ہوں گی، نہ پی ٹی آئی کے کسی بھی بندے کو پتہ ہوں گی، کیونکہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ خان صاحب کو ایک جج نے بھی کچھ چیزیں بھجوائیں کہ کہا کہ آپ نے یہ پوائنٹس آپ اپنے وکیل کو کہیں وہ ریز کرے، اور ایک جج نے کہا میں نے ایسا فیصلہ لکھا ہے کہ کسی کا باپ بھی اس کو برقرار نہیں رکھ سکتا، میں یہی کر سکتا تھا، فیصلہ سزا تو میں نے سنانی تھی، لیکن میں یہ کر سکتا تھا کہ میں فیصلے میں ایسے فلاس چھوڑ دوں کہ آپ کو فائدہ ہو۔ ایک گواہ نے عمران خان صاحب کو، پی ٹی آئی کو یہ پیغام دیا کہ مجھے جب پیش کیا جائے عدالت میں تو میرے پہ جرح جب آپ کریں تو مجھ سے آپ نے یہ سوال کرنے ہیں، اور ان کے میں ایسے جواب دوں گا کہ جو اوپر آپ کو اپیل میں فائدہ دیں گے۔ تو یہ چیزیں اب ظاہر ہیں لوگوں کو نہیں پتا۔ اب ایک بندے کے بارے میں بہت ایک کمپین چلی کہ اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اس نے بڑا گھٹیا بیان دے دیا خان کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے حوالے سے، یعنی وہ بلو دا بیلٹ نہیں تھا لیکن ایک اور معاملہ تھا، تو بڑا، لیکن اس نے وہ جان بوجھ کے وہ بیان دیا تھا اور بتایا تھا کہ میں یہ بیان دوں گا، آپ اس کے بیک اینڈ پہ یہ چیز نہیں ہے، بلکہ میں جس تاریخ کا یہ بیان دوں گا اس تاریخ کو تو یہ معاملہ یہاں تھا، تو واضح طور پہ کنٹرڈکشن آ جائے گی اور آپ کو آگے اپیل میں فائدہ ہوگا۔ تو یہ بہت ساری چیزیں جو خان کو پتہ ہے، تو خان جس کو بھی لے گا ظاہر ہے وہ خان کو پتہ ہوگا کہ اس نے کیا کیا ہے۔ اور دو لوگوں کے بارے میں جو بھی بتایا جاتا ہے
کہ ایک استحکام پاکستان پارٹی میں گیا اور ایک نے پی ٹی آئی چھوڑ کے اور وہ ادارے کے بہت قریب ہو گیا، اور ان دو لوگوں کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے سب سے زیادہ انفارمیشن اندر کی دی استحکام پاکستان میں بیٹھ کے اس نے دی کہ فلانے فلانے بندے آپ کے پی ٹی آئی سے چھوڑ کے آ رہے ہیں اور فلانے فلانے آنے والے ہیں، فلانے فلانے رابطے میں ہیں، فلاں یہ انفارمیشن لیک کر رہا ہے، فلاں انفارمیشن لیک کر رہا ہے. تو یہ باتیں بھی خان صاحب تک بھجوائی گئیں، اور ایک بندے نے ادارے کے قریب ہو کے بتایا کہ اب ادارہ آپ کے خلاف کیا کرنے جا رہا ہے، اور یہ چیزیں بر وقت پی ٹی آئی کو بتائی جاتی نہیں. یہ ساری چیزیں ظاہر ہے خان صاحب کو پتہ ہیں، اور خان صاحب بھی فیصلہ کریں گے کس کس کو واپس لینا ہے، کس کو نہیں لینا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ محمد صاحب کامی ناصر. اللہ حافظ.